मरीज की बीमार कुर्सी पर। जब किसी मरीज की बीमार कुर्सी करें तो उससे यूं कहें, لا بأس طهور إن شاء الله। ترجمہ، کچھ حرج نہیں، انشاءاللہ یہ بیماری تم کو گناہوں سے پاک کرے گی۔ بخاری۔ اور سات بار اس کے شفا پانے کی یوں دعا کریں، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک۔ ترجمہ، میں اللہ سے سوال کرتا ہوں جو بڑا ہے اور بڑے عرش کا رب ہے کہ تجھے شفا دے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ سات مرتبہ اس کے پڑھنے سے مریض کو شفا ہوگی، ہاں اگر اس کی موت ہی آ گئی ہو تو دوسری بات ہے۔ مشکات، کوئی مصیبت پہنچے اگرچہ کانٹا ہی لگ جائے تو یہ پڑھیں، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اللَّهُمَّ أَجِرْنِي فِي مُصِيبَتِي وَأَخْلِفْ لِي خَيْرًا مِّنْهَا۔ ترجمہ، بے شک ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور ہم اللہ ہی کی طرف لوٹنے والے ہیں، اے اللہ میری مصیبت میں اجر دے اور اس کے بدلے مجھے اس سے اچھا بدلہ عنایت کر۔ مسلم،